इन फोकस हैं जहांगीर जैदून साहब, फॉर्मर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। और हमारे साथ हैं हाफिज एहसान खोखर साहब, माहिर कानून हैं, सीनियर वकील हैं। बेहद शुक्रिया आपका भी। जहांगीर जैदून साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूँगी। 26वीं आईनी तरमीम के तहत जो तब्दीलियाँ लाई गई और उसके बाद जिस तरह हमने देखा कि मौजूदा चीफ जस्टिस का चुनाव भी हुआ, ये कहा जा रहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अदलिया के अंदर जिस खलीज का जिक्र किया जाता था उसको पुर करने में वो बड़े मावन किरदार भी अदा होंगे और वो ज़रूर कर सकेंगे, बिकॉज उनकी पर्सनालिटी भी ऐसी है। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन हो रही है तो ये खलीज जो है वो बढ़ती चली जा रही है, और जिसके नतीजे में जिस ख़त का मैंने जिक्र किया जो 4 सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान की जानिब से लिखा गया, तो ये 26वीं आईनी तरमीम से आपको लगता है कि अदलिया में मज़ीद दरारें पड़ रही हैं? बहुत शुक्रिया नादिया। देखिए, हम तो जब से 26वीं तरमीम प्रपोज की थी, पहले आपने देखा एक ड्राफ्ट आया, फिर उसको काफ़ी जो है मौलाना फजल रहमान ने भी कहा नहीं है, तो उसकी बुनियाद ही ऐसी रखी गई थी कि इसमें जो आइन का बेसिक स्ट्रक्चर था उसको शेक कर दिया गया है। तो अदलिया की आज़ादी जो है मेन इसमें फैक्टर है। उसकी वजह ये है कि चलें, ये नहीं हम कहते कि पहले अदलिया बहुत ठीक थी तो अब जो है उसकी कोशिश की गई ठीक करने की, अब तो उससे भी ख़राब हो चुकी है। पहले इस तरह था कि चीफ जस्टिस जो भी होता था सुप्रीम कोर्ट को अपनी मर्जी से अदलिया को चलाते थे, उसमें जिसको मर्जी अपना जज अपॉइंट कर दें। अब जितनी पावर है वो एग्जीक्यूटिव के पास आ गई है, वो टिल्ट हो गई है। तो एग्जीक्यूटिव जो है अब अपने जो है कोर्ट पैकिंग कर रहे हैं जिस तरह मर्जी है। अब देखें ना, अगर गवर्नमेंट नहीं चलाने, उनको पहले पता होता है फलाना फलाना बंदा जो है जज। उस दिन आपको पता है जब लाहौर हाई कोर्ट के जज आने थे तो लिस्ट पहले आ गई थी, ये वाले जजेस हो गए, उसमें एक आध ऊपर नीचे हुआ है, बाकी वाकई वो सारे वही जज आ गए। तो इस तरह हर बंदा अपना शेयर ले रहा है। पाकिस्तान बार कौंसिल अपना शेयर ले रही है, एग्जीक्यूटिव अपना शेयर ले रही है। तो ये तो कोई मेरिट पे अपॉइंटमेंट नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी वजह यह है कि उसका 26वीं आईनी तरमीम एक ख़ास हालात में लाई गई है और उसका एक ख़ास मकसद था। ये आइन के साथ कुछ ऐसा खिलवाड़ किया गया है कि अदलिया की आज़ादी को बिल्कुल सल्ब कर दिया गया है। अब देखें ना, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो जज लाए गए हैं उनकी रीज़न क्या थी, टाइमिंग क्या थी, तो ये सारी चीजें आप मिला के देखें तो अब आइन में तरमीम को गलत बात नहीं है, करें, पार्लियामेंट के पास इख्तियार है। तो सबसे पहले देखें आपकी पार्लियामेंट सॉवरेन ही नहीं है। कहाँ पे सॉवरेन पार्लियामेंट? हम तो कहते हैं कि हम पार्लियामेंट की सॉवरेनिटी को मनोहन तस्लीम करते हैं, लेकिन पहले जो पार्लियामेंट के अंदर लोग बैठे हुए हैं वो तो अपनी सॉवरेनिटी मेंटेन करें ना। आपके सामने है चेयरमैन सेनेट ने जो प्रोटेक्शन आर्डर इशू किया है, क्या आज दिन तक इम्प्लीमेंट हुआ है? आपके सामने है कि जो जिन MNA को छुपे रहे हैं सारी रात वो किसी जगह पे और जिनको उठाया गया था, आज दिन तक कोई इंक्वायरी हुई है किसने उठाया, कौन से नकाबपोश, कहाँ से, किस आए थे, पुलिस के थे, FIA के थे, किसी और एजेंसी के लोग थे। आप ये समझते हैं पार्लियामेंट सॉवरेन नहीं है। जब पार्लियामेंट को चलाया जा रहा है, पीछे से बने बनाई चीजें आ रही हैं, वो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, अगर नहीं करती तो गवर्नमेंट खत्म कर देंगे जिन्होंने गवर्नमेंट लाई है। तो इस तरह से कोई अदलिया की आज़ादी पे बहुत कारी ज़रब लगाई 26वीं तरमीम ने। अच्छा, आप कहते हैं कारी ज़रब लगाई है। तो ये जो खत लिखा गया है एहसान खोखर साहब, इसके अंदर जो मुतालबा किया गया है कि 26वीं आईनी तरमीम के फैसले होने तक ना, क्योंकि जाहिर है कि इसके खिलाफ भी पिटिशंस हैं, जब तक कम अज़ कम ये जो जुडिशल कमीशन का इजलास है उसको पोस्टपोन किया जाए और नए जजेस की अपॉइंटमेंट ना की जाए सुप्रीम कोर्ट में, तो ये कोई इतना गलत मुतालबा तो नहीं है। अगर जो भी फैसला होगा उससे फिर जाहिर है ज़्यादा बेहतरी आएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादिया, जो मुतालबा करना है वो जदून साहब कर सकते हैं, एज ए लॉयर कर सकते हैं, हमारी बार एसोसिएशंस कर सकती हैं, बार काउंसिल्स कर सकती हैं, आप कर सकते हैं एज ए जस्टिस सेक्टर्स के अंदर होते हुए। लेकिन पाकिस्तान के जो जजेस हैं उनका ये काम नहीं है कि बार बार वो ऐसी चीज़ों के मुतालिक लेटर लिखें जिससे उन्हें पता है इस चीज़ के अंदर कि जिस शख्स को हम लेटर डाल रहे हैं या जिसकी तरफ लेटर वो भिजवा रहे हैं वो पाकिस्तान के आइन के नीचे उसका कोई इख्तियार नहीं है। अब ये है कि जजेस किन चीज़ों पे लेटर डालते हैं, वो अगर आप आइडेंटिफाई हम कर लें तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि क्या ये लेटर इनोसेंटली डाले जा रहे हैं कि या इनके पीछे कोई एक ऐसी चीज़ है कि जिसकी बुनियाद पे ये है कि जो 26वीं आईनी तरमीम आई हुई है उस माइंड सेट से जजेस जो है वो अभी निकल नहीं रहे। पाकिस्तान के जो अभी जजेस हैं, और अभी भी सुप्रीम कोर्ट के तो 16 जजेस हैं, कभी आपको 4 का लेटर नज़र आ जाता है, कभी 2 का आ जाता है, कभी 5 का आ जाता है। बाकी भी तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस हैं ना जिनके लेटर्स आपको नज़र नहीं आए। ये लेटरबाजी जो है ये शुरू हुई थी जस्टिस फाइज ईसा साहब के दौर के अंदर और उनके इंटरनल इशू से अपने चीफ जस्टिस के साथ, वो चाहे साकिब निसार थे या उससे पहले आपका जो है जमाली साहब थे या खोसा साहब या गुलजार साहब या बंदयाल साहब थे।
لیکن یہ جو آپ کو ججز کے لیٹر ڈالے جا رہے ہیں یہ ان بنیادوں پہ اوپر کہہ رہے ہیں نمبر 1 کہ پاکستان کا چیف جسٹس جو ہے وہ فل کورٹ تشکیل دے. اب پاکستان کا چیف جسٹس جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آنے کے بعد جو ہے فل کورٹ تشکیل نہیں دے سکتا, اور وہ اس کا اختیار ایون کیس فکسیشن کا جو ہے وہ پریکٹسر پروسیجر کمیٹی کی جو ہے وہ ڈیسیژن کے مطابق ہے. نمبر 2 اب اسے یہ کہتے ہیں کہ جی آپ جوڈیشل اپوائنٹمنٹس نہ کریں. آپ کو یاد ہے کہ جب پہلی اپوائنٹمنٹس آئی تھی تو تب یہ لیٹر ڈالا گیا تھا, اور اس وقت پہلے یہ کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن کے رولز بن گئے. اب یہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے اندر اپوائنٹمنٹ کرنا چیف جسٹس آف پاکستان کا پریروگیٹو نہیں ہے, یہ کام اب ایک جوڈیشل کمیشن کا ہے, اس کا ایک انڈیپینڈنٹ سیکریٹریٹ ہے, اسی نے بلانا ہے, اور جوڈیشل کمیشن کا 1/3 ممبر اپنا اجلاس بلا بھی سکتے ہیں. پھر وہ پاکستان کے چیف جسٹس سے کہتے ہیں کہ جی سارے کام چھوڑ دیں, پہلے جو ہے آپ یہ طے کریں کہ جو ریگولر بینچ کا اور کانسٹیٹیوشنل بینچ کا اختیار کیا ہے. اب وہ اختیار اگر آپ کے کانسٹیٹیوشن کے اندر کلیئرلی لکھا گیا ہے کہ پاکستان کا انٹرپریٹیشن آف لا, وائریز آف لا, ایڈوائزری جورسڈکشن, نیچے کی اپیلیٹ جورسڈکشن جہاں پہ کانسٹیٹیوشن انٹرپریٹیشن ہے, یہ پبلک انٹرسٹ ہے, یہ ریگولر بینچ کا اختیار نہیں ہے, یہ کانسٹیٹیوشن بینچ کا اختیار ہے. اب چیف جسٹس کس طرح ان کی بات مان کے کہیں؟ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججز کی سینیورٹی ہے. احسان کھوکھر صاحب ایک منٹ قطع کلامی کے لیے معافی چاہوں گی. یہ جو آپ نے باتیں کہیں اور بالکل آپ نے ظاہر ہے کہ آئین کے اس 26ویں ترمیم کے مطابق ہی کہی ہیں, تو اسی ترمیم پر تو سارا جسے کہتے ہیں نا کہ کھپ مچی ہوئی ہے. یہیں پہ تو وہ جو جج صاحبان ہیں جو خط لکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں پہلے اس ترمیم کا فیصلہ ہونے دیں اور اس کے بعد آپ اس ترمیم پر عمل درآمد کرتے ہوئے اس قسم کے اجلاس بلا کر اس قسم کی اپوائنٹمنٹس کیجیے گا, کیونکہ اس ترمیم سے جو کچھ ہوا ہے وہ شاید اس سے ان کے تحفظات ہیں. دیکھیں چیز یہ ہے کہ جج کا کوئی تحفظ نہیں ہے. جج کا یہ ہے کہ وہ کام اس آئین اور قانون کے مطابق کرے جو پاکستان کا آئین اور قانون موجود ہے. اب یہ ہے کہ ججز تو اس کے علاوہ بھی بڑے تحفظ شو کر, تو کیا سارے تحفظ جو ہیں وہ اس طرح پبلک کے اندر آ کے حل ہوں گے یا لیٹرز کی صورت کے اندر حل ہوں گے؟ مناسب اس کے اندر یہ ہے کہ جو اپروپریٹ فورم کے اندر وہ چلا گیا معاملہ کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کا, اس کے اندر بات کرے. ہاں دوسرا ایک ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا جب ایک میٹر آیا تو اس وقت کے پیونے جج نے کہا کہ جتنی دیر تک یہ فیصلہ نہیں آئے گا کہ اس پریکٹس اینڈ پروسیجر کا فیٹ کیا ہے میں کام نہیں کروں گا. تو پھر سارے یہ طے کر لینا کہ جب 26ویں آئینی ترمیم لگے گی اس کا ایک فیصلہ آئے گا پھر ہم کام کریں گے. یہ جو پبلک انٹرسٹ میٹرز ہے, یہ پبلک منی ہے, یہ پبلک کا سارا کام ہے, وہ سارے کا سارا سٹیک پہ لگ گیا ہے, اور ججز اپنی اس ساری ریزرویشن سے یا اپنے کنسرن سے ممکن ہے ان کی بات ٹھیک ہو, لیکن اس پروسیس کے اندر جا کے میرا خیال ہے کہ یہ پاکستان کے انصاف کا جو نظام ہے اس کی خدمت نہ ہو رہی ہے اور نہ اس کی کریڈیبلٹی بڑھ رہی ہے. جدون صاحب یہ بات بھی بالکل مناسب, وہ کہتے ہیں فیصلہ ہو جائے گا, اب جو بھی فیصلہ ہو ممکن ہے یہ جج صاحبان جو ہیں اپنے جو تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں ہو سکتا ہے وہ درست ہو, لیکن کام کو نہیں روکا جا سکتا کیونکہ ججز کا کام, یہ بات بھی درست ہے کہ آئین پر عمل درآمد کرنا ہے, آئین کے برخلاف وہ کام نہیں کر سکتے. So it is happening according to the 26th amendment. نہیں دیکھیں, جو بھی آپ کی سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہوتی ہے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ پبلک جو ہے ٹرسٹ اس پہ ہونا چاہیے کہ ججمنٹ ٹھیک ہے. جب ترمیم آپ نے کر لی, جس طرح ترمیم ہوئی سب کی آنکھوں کے سامنے ہے, کس طرح بندوں کو لایا گیا ہے, کس طرح سر وہ جس طرح بھی ہوئی ہو لیکن ترمیم ہو گئی نا, اب now that is part of your constitution. نہیں اور وہ عمل ہو گئی ہے, پاکستان کا چیف جسٹس آیا ہے, اپوائنٹمنٹس ہوئی ہیں, کام ہو رہا ہے. دیکھیں ترمیم کے مطابق تو کام ہو رہا ہے نا, اس لیے تو اتنے جج جو ہے آپ نے پیک کر دیے ہر کورٹ میں, ترمیم کے مطابق ہی کر رہے ہیں نا آپ سارا کام. ترمیم کا جو مقصد تھا وہ آپ نے اچیو کر لیا ہے. پہلا مقصد تھا کہ فلانے والے بندے کو چیف جسٹس نہیں ماننا کہ ہو سکتا ہے گورنمنٹ کو ڈی اسٹیبلائز نہ کر دے, وہ آپ کا مقصد پورا ہو گیا. پھر آپ نے کہا ججز اپنی مرضی کے لانے ہیں. اب آپ کا تیسرا مقصد جدون صاحب صرف ایک, جدون صاحب مجھے یہ بتائیں کہ 26ویں آئینی ایک سپریم کورٹ میں پھر ہم کہہ دیں گے جی کہ سپریم کورٹ کی فل کورٹ بٹھا دیں. اب ان کا یہ مقصد ہے نا کہ 10 تاریخ کو اجلاس کر کے اپنے مقصد کے جج لائیں, اپنی مرضی کے پھر فل کورٹ بٹھا دیں. جی جی جدون صاحب یہ اصل دیکھیں ٹینشن دیکھیں آپ اس کے پیچھے کیا کر رہے ہیں. نادیہ صرف یہ دیکھیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے اندر جو ہے
جدون صاحب نے خود کہا کہ ایک چیف جسٹس ہوتا تھا اپنے مرضی کے جج لے کے آتا تھا. تو اگر یہ بات اپنی مرضی کے جج پہلے والی تھی تو اب اگر بات جو ہے کہ 50 بندوں کے نام آنے شروع ہو گئے ہیں تو وہ بہتر ہے کہ وہ بہتر تھا کہ 9 بندوں کے نام آئے اور آپ نے 9 کے کر لیے, اور رات کو بھی کسی کو نہیں پتا ہوتا تھا کہ جی اس کا نام گیا کس چیز کا اس کے اندر ہے. اتنا سیکرٹلی جو تھا وہ آپ کے ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز یا آپ کے سپریم کورٹ کے اندر جو جوڈیشل کمیشن بیٹھ کے کام کرتا تھا, کیا وہ اپوائنٹمنٹ ساری آپ کی ٹرانسپیرنٹ تھیں؟ کیا وہاں پہ نیپوٹزم نہیں تھا؟ کیا وہاں کے اوپر چیمبر کے اندر لائکنگ ڈس لائکنگ نہیں تھی؟ اگر وہ ساری چیز آ گئی ہے تو یار 2 ماہ کے اندر جو ہے اب کوٹ پیکنگ کا آپ کو خیال آیا کہ جی کوٹ پیکنگ, اور یہ وہ کوٹ پیکنگ جس کا کہہ رہے ہیں یہ سارے وہ ججز ہیں جو جسٹس افتخار چودھری صاحب کے دور کے بعد اپوائنٹ ہوئے. ایک بھی ایسا جج نہیں ہے کہ جس نے اب سپریم کورٹ کے اندر آنا ہے جو اس جوڈیشل کمیشن نے اپنی اس کی انیشل اپوائنٹمنٹ کی ہو. تو تھوڑا سا تو سپیس دے دینا چاہیے نا. اتنا ہم ہائپوتھیٹیکل بات کرتے ہیں اور ہر چیز کو ہم نے اس کے اندر رگڑ دیا ہوا ہے کہ جی پارلیمنٹ بھی کوئی نہیں ہے, سوورینٹی بھی کوئی نہیں ہے, ججز بھی کوئی نہیں ہے, جوڈیشل کمیشن کا بھی